أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم آیت الکرسی پڑھیں گے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. ترجمہ: اللہ وہ ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، زندہ ہے، کارخانے عالم کو قائم رکھنے والا ہے، نہ اس کو اونگ آتی ہے اور نہ نیند، اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر اس کی جناب میں کسی کی سفارش کرے؟ وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے آگے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے، اور لوگ اس کی معلومات میں سے کسی چیز پر احاطہ نہیں کر سکتے مگر جتنی وہ چاہے. اس کی کرسی آسمانوں اور زمین پر حاوی ہے اور ان کی حفاظت اس کو تھکاتی نہیں ہے، اور وہ عالی شان عظمت والا ہے. صدق اللہ العظیم.